लूका बाब नंबर 22। ईसा के खिलाफ मनसूबा बंदियां। बेखमीरी रोटी की ईद यानी फसा की ईद करीब आ गई थी। रहनुमा इमाम और शरीयत के उलमा ईसा को कत्ल करने का कोई मौजून मौका ढूंढ रहे थे, क्योंकि वो अवाम के रद्द अमल से डरते थे। ईसा को दुश्मन के हवाले करने का मंसूबा। उस वक्त इबलीस यहूदा इस्करियोती में समा गया, जो 12 रसूलों में से था। अब वो रहनुमा इमामों और बैतुल मुकद्दस के पहरेदारों के अफसरों से मिला और उनसे बात करने लगा कि वो ईसा को किस तरह उनके हवाले कर सकेगा। वो खुश हुए और उसे पैसे देने पर मुतफिक हुए। यहूदा रजामंद हुआ। अब से वो इस तलाश में रहा कि ईसा को ऐसे मौका पर उनके हवाले करे जब हुजूम उसके पास न हो। फसह की ईद के लिए तैयारियां। बेखमीरी रोटी की ईद आई जब फसह के लिए कुर्बान करना था। ईसा ने पतरस और यूहन्ना को आगे भेजकर हिदायत की, जाओ हमारे लिए फसह का खाना तैयार करो ताकि हम जाकर उसे खा सकें। उन्होंने पूछा, हम उसे कहाँ तैयार करें? उसने जवाब दिया, जब तुम शहर में दाखिल होंगे तो तुम्हारी मुलाकात एक आदमी से होगी जो पानी का घड़ा उठाए चल रहा होगा। उसके पीछे चलकर उसके घर में दाखिल हो जाओ जिसमें वो जाएगा। वहाँ के मालिक से कहना, उस्ताद आपसे पूछते हैं कि वो कमरा कहाँ है जहाँ मैं अपने शागिर्दों के साथ फसह का खाना खाऊं। वो तुमको दूसरी मंजिल पर एक बड़ा और सजा हुआ कमरा दिखाएगा। फसह का खाना वहीं तैयार करना। दोनों चले गए तो सब कुछ वैसा ही पाया जैसा ईसा ने उन्हें बताया था। फिर उन्होंने फसह का खाना तैयार किया। फसह का आखिरी खाना। मुकर्ररा वक्त पर ईसा अपने शागिर्दों के साथ खाना खाने के लिए बैठ गया। उसने उनसे कहा, मेरी शदीद आरज़ू थी कि दुख उठाने से पहले तुम्हारे साथ मिलकर फसह का ये खाना खाऊं, क्योंकि मैं तुमको बताता हूं कि उस वक्त तक इस खाने में शरीक नहीं होऊंगा जब तक इसका मकसद खुदा की बादशाही में पूरा न हो गया हो। फिर उसने माई का प्याला लेकर शुक्रगुजारी की दुआ की और कहा, इसको लेकर आपस में बांट लो। मैं तुमको बताता हूं कि अब से मैं अंगूर का रस नहीं पीऊंगा, क्योंकि अगली दफा इसे खुदा की बादशाही के आने पर पीऊंगा। फिर उसने रोटी लेकर शुक्रगुजारी की दुआ की और उसे टुकड़े करके उन्हें दे दिया। उसने कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मुझे याद करने के लिए यही किया करो। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला लेकर कहा, माई का ये प्याला वो नया अहद है जो मेरे खून के जरिए कायम किया जाता है, वो खून जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है। लेकिन जिस शख्स का हाथ मेरे साथ खाना खाने में शरीक है वो मुझे दुश्मन के हवाले कर देगा। इब्ने आदम तो खुदा की मर्जी के मुताबिक कोच कर जाएगा, लेकिन उस शख्स पर अफसोस जिसके वसीले से उसे दुश्मन के हवाले कर दिया जाएगा। ये सुनकर शागिर्द एक दूसरे से बहस करने लगे कि हम में से ये कौन हो सकता है जो इस किस्म की हरकत करेगा, कौन बड़ा है। फिर एक और बात भी छड़ गई। वो एक दूसरे से बहस करने लगे कि हम में से कौन सबसे बड़ा समझा जाए। लेकिन ईसा ने उनसे कहा, गैर यहूदी कौम में बादशाह वही हैं जो दूसरों पर हुकूमत करते हैं, और इख्तियार वाले वही हैं जिन्हें मोहसिन का लक़ब दिया जाता है। लेकिन तुमको ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके बजाय जो सबसे बड़ा है वो सबसे छोटे लड़के के मानंद हो, और जो रहनुमाई करता है वो नौकर जैसा है। क्योंकि आम तौर पर कौन ज्यादा बड़ा होता है, वो जो खाने के लिए बैठा है या वो जो लोगों की खिदमत के लिए हाजिर होता है? क्या वो नहीं जो खाने के लिए बैठा है? बेशक, लेकिन मैं खिदमत करने वाले की हैसियत से ही तुम्हारे दरमियान हूँ। देखो, तुम वही हो जो मेरी तमाम आजमाइशों के दौरान मेरे साथ रहे हो। चनाचे मैं तुमको बादशाही अता करता हूँ जिस तरह बाप ने मुझे भी बादशाही अता की है। तुम मेरी बादशाही में मेरी मेज पर बैठकर मेरे साथ खाओ और पियोगे, और तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। पतरस के इनकार की पेशनगोई। शमऊन, इब्लीस ने तुम लोगों को गुंदम की तरह फटकने का मुतालबा किया है, लेकिन मैंने तेरे लिए दुआ की है ताकि तेरा ईमान जाता न रहे, और जब तू मुड़कर वापस आए तो उस वक्त अपने भाइयों को मजबूत करना। पतरस ने जवाब दिया, खुदावंद, मैं तो आपके साथ जेल में भी जाने बल्कि मरने को तैयार हूँ। ईसा ने कहा, पतरस, मैं तुझे बताता हूँ कि कल सुबह मुर्ग के बांग देने से पहले पहले
تو 3 بار مجھے جاننے سے انکار کر چکا ہوگا۔ اب بٹوے، بیگ اور تلوار کی ضرورت ہے۔ پھر اس نے ان سے پوچھا، جب میں نے تم کو بٹوے، سامان کے لیے بیگ اور جوتوں کے بغیر بھیج دیا تو کیا تم کسی بھی چیز سے محروم رہے؟ انہوں نے جواب دیا، کسی سے نہیں۔ اس نے کہا، لیکن اب جس کے پاس بٹوا یا بیگ ہو وہ اسے ساتھ لے جائے، بلکہ جس کے پاس تلوار نہ ہو وہ اپنی چادر بیچ کر تلوار خرید لے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، اسے مجرموں میں شمار کیا گیا، اور میں تم کو بتاتا ہوں لازم ہے کہ یہ بات مجھ میں پوری ہو جائے، کیونکہ جو کچھ میرے بارے میں لکھا ہے اسے پورا ہی ہونا ہے۔ انہوں نے کہا، خداوند یہاں 2 تلواریں ہیں۔ اس نے کہا، بس کافی ہے۔ زیتون کے پہاڑ پر عیسیٰ کی دعا۔ پھر وہ شہر سے نکل کر معمول کے مطابق زیتون کے پہاڑ کی طرف چل دیا۔ اس کے شاگرد اس کے پیچھے ہو لیے۔ وہاں پہنچ کر اس نے ان سے کہا، دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ پھر وہ انہیں چھوڑ کر کچھ آگے نکلا، تقریباً اتنے فاصلے پر جتنی دور تک پتھر پھینکا جا سکتا ہے۔ وہاں وہ جھک کر دعا کرنے لگا، اے باپ، اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے ہٹا لے، لیکن میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ اس وقت ایک فرشتے نے آسمان پر سے اس پر ظاہر ہو کر اس کو تقویت دی۔ وہ سخت پریشان ہو کر زیادہ دل سوزی سے دعا کرنے لگا، ساتھ ساتھ اس کا پسینہ خون کی بوندوں کی طرح زمین پر ٹپکنے لگا۔ جب وہ دعا سے فارغ ہو کر کھڑا ہوا اور شاگردوں کے پاس واپس آیا تو دیکھا کہ وہ غم کے مارے سو گئے ہیں۔ اس نے ان سے کہا، تم کیوں سو رہے ہو؟ اٹھ کر دعا کرتے رہو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ عیسیٰ کی گرفتاری۔ وہ ابھی یہ بات کر ہی رہا تھا کہ ایک ہجوم آ پہنچا جس کے آگے آگے یہودا چل رہا تھا۔ وہ عیسیٰ کو بوسہ دینے کے لیے اس کے پاس آیا، لیکن اس نے کہا، یہودا، کیا تو ابن آدم کو بوسہ دے کر دشمن کے حوالے کر رہا ہے؟ جب اس کے ساتھیوں نے جان لیا کہ اب کیا ہونے والا ہے تو انہوں نے کہا، خداوند، کیا ہم تلوار چلائیں؟ اور ان میں سے ایک نے اپنی تلوار سے امام اعظم کے غلام کا داہنا کان اڑا دیا۔ لیکن عیسیٰ نے کہا، بس کر۔ اس نے غلام کا کان چھو کر اسے شفا دی۔ پھر وہ ان رہنما اماموں، بیت المقدس کے پہرے داروں کے افسروں اور بزرگوں سے مخاطب ہوا جو اس کے پاس آئے تھے، کیا میں ڈاکو ہوں کہ تم تلواریں اور لاٹھیاں لے میرے خلاف نکلے ہو؟ میں تو روزانہ بیت المقدس میں تمہارے پاس تھا، مگر تم نے وہاں مجھے ہاتھ نہیں لگایا۔ لیکن اب یہ تمہارا وقت ہے، وہ وقت جب تاریکی حکومت کرتی تھی۔ پطرس عیسیٰ کو جاننے سے انکار کرتا ہے۔ پھر اسے گرفتار کر کے امام اعظم کے گھر لے گئے۔ پطرس کچھ فاصلے پر ان کے پیچھے پیچھے وہاں پہنچ گیا۔ لوگ صحن میں آگ جلا کر اس کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ پطرس بھی ان کے درمیان بیٹھ گیا۔ کسی نوکران نے اسے وہاں آگ کے پاس بیٹھے ہوئے دیکھا۔ اس نے اسے گھور کر کہا، یہ بھی اس کے ساتھ تھا، لیکن اس نے انکار کیا، خاتون، میں اسے نہیں جانتا۔ تھوڑی دیر کے بعد کسی آدمی نے اسے دیکھا اور کہا، تم بھی ان میں سے ہو؟ لیکن پطرس نے جواب دیا، نہیں بھائی، میں نہیں ہوں۔ تقریباً 1 گھنٹہ گزر گیا تو کسی اور نے اصرار کر کے کہا، یہ آدمی یقیناً اس کے ساتھ تھا، کیونکہ یہ بھی گلیل کا رہنے والا ہے۔ لیکن پطرس نے جواب دیا، یار، میں نہیں جانتا کہ تم کیا کہہ رہے ہو۔ وہ ابھی بات کر ہی رہا تھا کہ اچانک مرغ کی بانگ سنائی دی۔ خداوند نے مڑ کر پطرس پر نظر ڈالی۔ پھر پطرس کو خداوند کی وہ بات یاد آئی جو اس نے اس سے کہی تھی کہ کل صبح مرغ کے بانگ دینے سے پہلے پہلے تو 3 بار مجھے جاننے سے انکار کر چکا ہوگا۔ پطرس وہاں سے نکل کر ٹوٹے دل سے خوب رویا۔ لان تان اور پٹائی۔ پہرے دار عیسیٰ کا مذاق اڑانے اور اس کی پٹائی کرنے لگے۔ انہوں نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر پوچھا، نبوت کر کہ کس نے تجھے مارا؟ اس طرح کی اور بہت سی باتوں سے وہ اس کی بے عزتی کرتے رہے۔ یہودی عدالت عالیہ کے سامنے پیشی۔ جب دن چڑھا تو رہنما اماموں اور شریعت کے علماء پر مشتمل قوم کی مجلس نے جمع ہو کر اسے یہودی عدالت عالیہ میں پیش کیا۔ انہوں نے کہا، اگر تو مسیح ہے تو ہمیں بتا۔ عیسیٰ نے جواب دیا، اگر میں تم کو بتاؤں تو تم میری بات نہیں مانو گے، اور اگر تم سے پوچھوں تو تم جواب نہیں دو گے۔ لیکن اب سے ابن آدم خدا تعالیٰ کے داہنے ہاتھ بیٹھا ہوگا۔ سب نے پوچھا، تو پھر کیا تو خدا کا فرزند ہے؟
اس نے جواب دیا، جی تم خود کہتے ہو۔ اس پر انہوں نے کہا، اب ہمیں کسی اور گواہی کی کیا ضرورت رہی، کیونکہ ہم نے یہ بات اس کے اپنے منہ سے سن لی ہے۔